تو دستے او معمار تقدیر امم میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ 17 رجب 714 ہجری بمطابق 17 اکتوبر 1314 اسی کو ایران کے شہر حمدان میں پیدا ہوئے آپ کا سلسلہ نسب والد گرامی کی جانب سے حضرت امام حسین علیہ السلام سے جا ملتا ہے اور والدہ گرامی کی جانب سے امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے جا ملتا ہے آپ کے والد کا نام سید شہاب الدین محمد تھا جو حمدان کے حاکم اور امیر تھے تاریخ کے مطالعے سے یہ بات عیاں ہوتی ہے کہ آپ نے تبلیغ دین کی خاطر دنیا کے بہت سے علاقوں کا سفر کیا شیخ محمود مستکانی رحمت اللہ علیہ کا حکم تھا کہ دنیا کی سیر کرو اور جتنا ہو سکے کسب فیض کرو اسی حکم کی تعمیل کے نتیجے میں جناب امیر کے بھی رحمت اللہ علیہ کم و بیش 700 مبلغوں ہنرمندوں اور پیروکاروں کے ہمراہ کشمیر تشریف لے آئے تاریخ کے مطالعے سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ آپ کے حکم پر آپ سے پہلے آپ کے دو چچازاد بھائی حضرت سید تاج الدین حمدانی رحمت اللہ علیہ اور حضرت سید حسین سمنانی رحمت اللہ علیہ بھی تبلیغ دین کی خاطر وارد کشمیر ہوئے حضرت سید تاج الدین حمدانی رحمت اللہ علیہ کا مزار شہم پورہ نوہٹہ سری نگر میں موجود ہے اور حضرت سید حسین سمنانی رحمت اللہ علیہ کا مزار کلگام میں موجود ہے حضرت امیر کبیر رحمت اللہ علیہ کے کشمیر تشریف لانے سے اس ثقافت کا جنم ہوا جس نے جدید کشمیر کو شناخت مہیا کی اقوام متحدہ کی خصوصی تنظیم یونیسکو کے مطابق جناب امیر کبیر رحمت اللہ علیہ وہ عظیم ہستی تھے جنہوں نے کشمیر کی ثقافت کی کئی بنیادوں کو تبدیل کرتے ہوئے نہ صرف اسلامی ثقافت کا درجہ دیا بلکہ خطے میں کشمیر کی اقتصادی حالت بھی انتہائی مضبوط کر دی آپ نے کشمیر میں منظم انداز میں اسلام کی تبلیغ کی آپ کے پیروکاروں نے علاقے کے اہم گزرگاہوں اور مقامات پر مساجد کی تعمیر کی ان مساجد میں دریائے جہلم کے کنارے واقع خانقاہ مولا اور درگاہ شاہ حمدان کا بھی ذکر ہے آپ کی تعمیر کردہ خانقاہ فنون لطیفہ کی شاہکار ہے خانقاہ مولا آج بھی مخلوق خدا کے لیے درس و تدریس کی ایک عظیم درس کا تصور کی جاتی ہے آپ نے کئی کتابیں تحریر کی جن میں ذخیرۃ الملوک اور مودت القربا کافی مشہور ہے پوکلی مان صحرا میں 5 دن کی شدید علالت کے بعد آپ 6 ذی الحجہ 786 ہجری بمطابق 19 جنوری 1387 عیسوی کو اس دار فانی سے کوچ کر گئے انا للہ و انا الیہ راجعون آپ کے جسد انور کو تاجکستان کے دار الخلافہ دوشنبہ کے نواحی علاقے قتلان میں سپرد خاک کیا گیا اسی دن کی مناسبت سے مسلمان کشمیر آج خانقاہ معلم میں مجتمع ہو کر اس عظیم ہستی کی زندگی کے مختلف گوشوں پر روشنی ڈالتے ہیں آپ کی اس خطے میں اسلامی خدمات کے ہر پہلو کو اجاگر کرتے ہیں آج کے دن خانقاہ معلہ میں دن بھر درود و اذکار کی محفل آراستہ کی جاتی ہے اور لوگ یہاں آ کر اپنے وجود کو روحانی فیوض سے سیراب کرتے ہیں جاوید موسوی نمائندہ خصوصی ویلی آبزرور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج بنی اسلامی کشمیر حضرت امیر کبیر میر سید امیر حمدانی قدس اللہ سرہ علی کا عرص مبارک نائی تھی تزک و احتشام کے ساتھ پوری ریاست میں منایا جا رہا ہے اس وقت جہاں میں کھڑا ہوں یا حضرت امیر کبیر میر سید حمدانی کی درگاہ ہے چونکہ یہاں کا جو معمول رہا ہے یہاں ہر مہینے 6 تاریخ کو مجلس خطبات مقدمات ذکر و اذکار ہوا کرتی ہے مگر 6 ذی الحج کو حضرت شاہی حمدان علیہ رحمہ کا قسم ہوا جو آج پوری جموں کشمیر میں بالخصوص سری نگر میں ان کی درگاہ میں ان کی زیارت کے آج ہزاروں لوگ جوک در جوک آئیں گے جو حضرت بانی اسلام کو کی خدمت میں اپنی طرف سے خوب نشاور کریں گے چونکہ وہی شاہ حمدان جنہوں نے
پورے جموں کشمیر کو بالخصوص کشمیر کو تین بار یہ کشمیر آئے یہاں پوری طرف سے اندھیرا اور یہ آئے انہوں نے اندھیری سے لوگوں کو نکال کر روشنی کی طرف لایا اور اللہ کا شکر ہے